अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ बच्चों, मैं गुज़श्ता कई दिनों से वीडियो आपके लिए अपलोड कर रहा हूँ। आप में से कुछ बच्चों की गुजारिश आई थी, इनबॉक्स किया था मुझे कि उर्दू कवायद पे कुछ मवाद डालिए। इंशाअल्लाह मैं उर्दू कवायद का जो सिलेबस है पूरे को कवर करने की कोशिश करूँगा। यूँ तो मैं ख़ुसूसी तौर पर सीटेट के लिए ये सारी चीज़ें अपलोड कर रहा हूँ, लेकिन ये मैट्रिक और इंटर के बच्चों के लिए भी मुफीद है, क्योंकि उर्दू कवायद उनके भी निसाब में ये है, सिलेबस में ये है। ठीक है, आप में से जिसने भी अगर मेरा यूट्यूब चैनल टारगेट कोचिंग बाय आरफिन नूर अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल दबा दें, ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं आप तक उसकी जानकारी मिल जाए। और कुछ सुझाव भी देते रहें। अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं तो आप बेशक उसको कमेंट में कर सकते हैं, कमेंट में लिख दें, मैं उस पर कोशिश करूंगा। तो आज उर्दू कवायद का ये पहला क्लास है, ये पहली वीडियो है मेरी। कवायद किसी भी ज़ुबान को बेहतर तरीके से समझने, पढ़ने, लिखने और बोलने के लिए कवायद की ज़रूरत होती है। तो उर्दू कवायद में आज हम लोग मुताला करेंगे इस्म का। वक्त चूंकि कम है सीटेट के लिए, इसलिए मैं तवील गुफ्तगू नहीं करूंगा। मैं सिर्फ अपना फोकस सिलेबस पर मरकूज करूंगा और कोशिश करूंगा कि कम से कम वक्त में आपको ज़्यादा से ज़्यादा बातें बता सकूं। तो आज हम लोग इस्म पे बातचीत करेंगे। इस्म किसे कहते हैं? तो इस्म को अंग्रेजी में नॉन कहते हैं। किसी शख्स, जगह, चीज और कैफियत के नाम को इस्म कहते हैं। यानी नेमिंग वर्ड, उर्दू इंग्लिश में भी हम लोग कहते हैं नेमिंग वर्ड। तो किसी शख्स, चीज और कैफियत के नाम को इस्म कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल में हम कह सकते हैं अहमद, हम ये कह सकते हैं पटना, जानवर, है ना, नेकी, ये सब इस्म का एग्जाम्पल है। अब आइए इस्म में ये दो चीजें एक साथ। पहले तो डिफिनेशन लिखने के लिए आता था इंटर में, अब सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है। तो आप क्वेश्चन इस तरह से रहता है कि मुंदरजा ज़ैल अल्फाज में से मुंदरजा ज़ैल इस्म में से इसमें नकरा बताएं या इसमें मारफा बताएं। सीटेट में भी इसी तरह के क्वेश्चंस आएंगे, इंटर और मैट्रिक में भी इसी तरह के आएंगे। तो उर्दू कवायद सबों के लिए मुफीद है, सब देख सकते हैं। मैट्रिक के स्टूडेंट्स के लिए भी मुफीद है, इंटर के स्टूडेंट्स के लिए भी मुफीद है और सीटेट वालों के लिए भी मुफीद है। तो इसमें मारफा और इसमें नकरा। तो इसमें नकरा किसी आम शख्स, आम जगह और आम चीज के नाम को इसमें नकरा या इसमें आम कहते हैं। आप यूं समझ लें कि कॉमन नॉन है ये ना। तो हिंदी में इसको जातिवाचक संज्ञा कह सकते हैं। तो इसमें नकरा किसी आम शख्स, आम जगह और आम चीज के नाम को इसमें नकरा या इसमें आम कहते हैं। इसमें मारफा किसी खास चीज, किसी खास जगह, खास चीज, खास शख्स या खास जगह के नाम को इसमें मारफा या इसमें खास कहते हैं। किसी खास शख्स, किसी खास जगह और खास चीज के नाम को इसमें मारफा या इसमें खास कहते हैं। अब जैसे इसमें नकरा में एग्जाम्पल हम देंगे आदमी, और इसमें मारफा में एग्जाम्पल देंगे अहमद ना। इसमें एग्जाम्पल दे दिया जानवर, इसमें नकरा का, और इसमें मारफा का एग्जाम्पल जानवर हम नहीं देंगे। अगर कोई खास नाम दिए हुए हैं तो उसको हम देंगे। किसी जानवर का कोई नाम है जैसे आमून, मोती, है ना,
تو کسی خاص چیز، خاص جگہ یا خاص شخص کے نام کو اس میں معرفہ کہتے ہیں۔ یہ دونوں میں سے 1 نمبر کا یا 2 نمبر کا کوسچن انٹرمیڈیٹ میں اور میٹرک میں آتا ہی ہے۔ اب آئیے اسم کے کچھ خاص قسمیں ہیں۔ لقب، وہ نام جو کسی شخص کی خوبی یا کمال کی وجہ سے مشہور ہو جائے، وہ نام جو کسی شخص کی خوبی یا کمال کی وجہ سے مشہور ہو جائے اس کو لقب کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، لقب وہ نام جو کسی شخص کی خوبی کی وجہ سے مشہور ہو جائے نا۔ بہت سارے لقب کا مطلب ہے کہ عام طور پر عوامی زندگی میں کسی شخص کی خوبی یا کمال کی وجہ سے کوئی نام عوام کے ذریعے دیا گیا اور وہ مشہور ہو گیا، جیسے بابائے اردو۔ بابائے اردو، مولوی عبدالحق کو یہ نام مل گیا تھا بابائے اردو نا۔ شہنشاہ غزل، شہنشاہ غزل، ٹھیک ہے، تو یہ سب کیا ہے؟ لقب ہے۔ القاب سے نوازتے ہیں لوگ کسی شخص کی خوبی یا ان کی کمال کی وجہ سے ان کو القاب سے نوازا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آئیے خطاب۔ خطاب وہ نام جو نمایاں خدمات کے لیے حکومت یا کسی ادارے کی طرف سے کسی شخص کو دیا جائے اسے خطاب کہتے ہیں۔ لقب عوامی ہوتا ہے، عوام کی جانب سے دیا جاتا ہے، اور خطاب سرکار کی جانب سے، حکومت کی جانب سے، بادشاہ وقت کی جانب سے یا کسی ادارے کی جانب سے دیا جاتا ہے، جیسے پدم بھوشن، پدم بھوشن، خان بہادر، ٹھیک ہے۔ یہ سب جو سرکار کی طرف سے خطاب دیا جاتا تھا، خطاب دیا جاتا ہے یا کسی ادارے کی جانب سے دیا جاتا ہے، شہنشاہ وقت کی جانب سے دیا جاتا ہے تو اس کو خطاب کہتے ہیں۔ تخلص، شاعر اصل نام کے علاوہ بھی شاعر کا ایک نام ہوتا ہے جس نام کو وہ اپنی شاعری زندگی میں استعمال کرتا ہے اور اسی نام سے ادبی دنیا میں مشہور ہوتا ہے۔ تو شاعر اصل نام کے بدلے اپنی شاعری میں جس نام کا استعمال کرتا ہے اسے تخلص کہتے ہیں۔ جیسے ذوق، شیخ ابراہیم نام تھا، ذوق تخلص تھا۔ اسد اللہ خان نام تھا، غالب تخلص تھا۔ تو اس طرح سے شاعر جو اپنے اصل نام کے بدلے جو نام استعمال کرتا ہے اپنی شاعری میں اس کو تخلص کہا جاتا ہے۔ اب آئیے کنیت۔ وطن، ماں باپ اور خاندان کے تعلق سے جو نام مشہور ہو جائے یا والدین کے ذریعے، اہل خانہ کے ذریعے، خاندان کے ذریعے جو نام کسی شخص کا رکھا جائے اس کو کنیت کہتے ہیں۔ یا یوں کہہ لیجئے کہ ہم لوگوں کا جو اصل نام ہوتا ہے، جس نام سے ہم جانے جاتے ہیں، سرکاری کاغذات میں ہمارا جو نام ہوتا ہے وطن سے بھی اس کی نسبت ہوتی ہے۔ جیسے آپ آدھار کارڈ بناتے ہیں اس میں جو آپ کا نام ہے وہ آپ کا اصل نام ہے اور اصل نام کو ہی کنیت کہا جاتا ہے۔ وطن، ماں باپ، خاندان کے تعلق سے جو نام مشہور ہو جائے اسے کنیت کہتے ہیں۔ جیسے اسد اللہ خان، یہ کنیت ہے۔ محمد شیخ ابراہیم، یہ کنیت ہے، ذوق ان کا تخلص ہے۔ اب اسم مکبر اور اسم مصغر، یہ دونوں میں بھی اکثر پوچھتا ہے، اسم مکبر اور اسم مصغر۔
تو اسم مکبر وہ نام جو کسی چیز کو بڑا یا بھاری بھرکم کر کے ظاہر کرے اسے اسم مکبر کہتے ہیں. یعنی جس سے کسی چیز کے بڑا پن ظاہر ہو، ایسا معلوم ہو کہ اس چیز یہ اپنے نسبت کی جتنی چیزیں ہیں اس سے بڑا ہے. تو اس مکبر وہ نام جو کسی چیز کو بڑا یا بھاری بھرکم کر کے ظاہر کرے اسے اس مکبر کہتے ہیں. جیسے دیگچا، دیگچا، چھرا. چھری کہتے ہیں تو چھوٹے پن کا علم ہوتا ہے، چھرا کہتے ہیں تو بڑے پن کا ہوتا ہے، دیگچی کہتے ہیں تو چھوٹے پن کا احساس ہوتا ہے، چھوٹا اس چیز کے چھوٹے ہونے کا احساس ہوتا ہے، دیگچا کہتے ہیں تو اس چیز کے بڑے ہونے کا احساس ہوتا ہے. اسم مصغر، اسم مصغر اسی کا اسم مکبر کا الٹا ہے. وہ اسم جو کسی چیز کو چھوٹا کر کے ظاہر کرے اسے اسم مصغر کہتے ہیں. یہاں ہم نے دیگچا ایگزامپل دیا ہے تو یہاں ہم ایگزامپل دے دیں دیگچی. یہاں چھرا ہے، یہاں چھری ہے نا، یہاں کریلا، یہاں کریلی. ٹھیک ہے. تو اس طرح کے جو اسم مکبر جو کسی چیز کو بڑا کر کے ظاہر کرے، اسم مصغر جو کسی چیز کو چھوٹا کر کے ظاہر کرے. اسم اعلیٰ، اسم اعلیٰ وہ اسم جو کسی ہتھیار، اوزار یا آلہ کا نام ظاہر کرے اسے اسم اعلیٰ کہتے ہیں. یعنی جس چیز سے انسان کام کرتا ہے، جس چیز کو ہتھیار کے طور پر، اوزار کے طور پر یا آلہ کے طور پر استعمال کرتا ہے اس کے نام کو اسم اعلیٰ کہتے ہیں. جیسے یہ قلم ہے، یہ ہم لکھنے کے استعمال میں لاتے ہیں تو یہ اسم اعلیٰ ہے. جیسے قلم، چھری، تلوار. ٹھیک ہے. اب آئیے اسم سوت. اسم سوت وہ ہے اسم جو کسی جاندار یا بے جان اشیاء کی مخصوص آواز کو ظاہر کرے. ایسی آواز جس کو سننے کے بعد آپ یہ انداز لگا سکیں کہ یہ کس چیز کی آواز ہے. جیسے چھک چھک، چھک چھک ریل گاڑی کی آواز ہے. ٹک ٹک، میاؤں میاؤں، بھو بھو. تو اس طرح کی جو آواز ہوتی ہے، کسی بھی جاندار کی آواز ہو یا بے جان کی آواز ہو، مخصوص آواز ہو، یعنی جس آواز سے آپ یہ پہچان کر سکیں کہ یہ کس چیز کی آواز ہے، تو اس کو اسم سوت کہتے ہیں. اب یہ اسم ظرف. اسم ظرف وہ اسم جو کسی جگہ یا وقت کے نام کو ظاہر کرے. وہ اسم جو کسی جگہ یا وقت کے نام کو ظاہر کرے اس کو اسم ظرف کہتے ہیں. اسم ظرف دو ہوتا ہے، ایک اسم مکان، کسی جگہ کو اگر ظاہر کرتا ہے تو اس کو اسم مکان کہتے ہیں. جیسے گلشن، ہال. اور اسم زمان جو زمانے کو، وقت کو ظاہر کرے، جیسے شام، صبح، دوپہر، تو وہ اسم زمان ہو گیا نا. تو اسم سوت اور اسم ظرف. یہاں پر جو میں نے کہا لقب، خطاب، تخلص، کنیت، یہاں پہ ایک عرفی نام بھی ہوتا ہے لیکن عموماً وہ گرامر میں یوز نہیں ہوتا ہے. عرفی نام کہتے ہیں جیسے کوئی شخص جس نام سے مشہور ہو جاتا ہے اپنے علاقے میں، جس نام سے جانا جاتا ہے. جیسے کسی کو کلوا بولتے ہیں، کسی کو سنچرا بولتے ہیں. تو اس طرح کا وہ نام جس سے بھولو نا، ٹنکو، منکو، رنکو، بہت سارے نام ہیں. تو اس کے لیے قواعد میں اس کی گنجائش بہت کم ہے، لیکن اگر ایسا کوئی نام ہے جس سے کوئی شخص علاقے میں مشہور ہو جاتا ہے تو اس کو عرفی نام کہتے ہیں. تو یہ اسم
के मुतालिक था। मैं अभी बहुत छोटे छोटे वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप एक टॉपिक को एक दिन में बड़ी आसानी से समझ लें, हजम कर लें। इसलिए आज इस्म पे गुफ्तगू की है। इंशाअल्लाह कल मैं ज़मीर पर गुफ्तगू करूँगा और एक या दो टॉपिक ही रोज़ाना कवर करूँगा, जिससे कि वक्त भी कम लगे और आप आसानी से देख सकें। मैं फिर एक बार आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब कर लें। अगर आपके घर में कोई भी ऐसा बच्चा है जो सीटेट की तैयारी कर रहा है, मैट्रिक की तैयारी कर रहा है या इंटरमीडिएट की तैयारी कर रहा है या दीगर किसी मुकाबला जाती इम्तिहानात की तैयारी कर रहा है, तो आने वाले दिनों में मैं लगातार उनके लिए कुछ न कुछ अपलोड करता रहूँगा और उनको फ़ायदा होगा। बस इसी के साथ आज के लिए अल्लाह हाफिज़।